السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کیچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے پھول کھل جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے ایک ہے جنت تیری ایک ہے حجرا تیرا ایک ہے جنت میرے مولا بتا اب میں جاؤں کہاں بھیج دی رب نے جنت اسی حجرے میں امی عائشہ کا حجرا مدینے میں ہے میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں میرا آقا کا روزہ مدینے میں ہے ایک ہے چاند عرش کا ایک ہے چاند فرش کا فرش کے چاند کا جلوہ دیکھو ذرا فرش کے چاند کا جلوہ دیکھو ذرا ایک اشارے سے ہوا ٹکڑے وہ قمر اس قمر کا قمر بھی مدینے میں ہے میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے جزاک اللہ